بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين باري الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خاتم النبيين شفيع المذنبين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين ولعنة الله الدائمة الباقية وعلى أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا تمام تر تعریفیں اور تمام حمد و ثنا اس پروردگار عالم کے لیے ہے جو ہم سب کا پالنے والا ہے, جو اس کائنات کو خلق کرنے والا ہے, اور بعد از حمد و ثنا پروردگار عالم ہم سب کا درود و سلام ہو محمد اور ان کی آل پر, صلوات پڑھی گا. ہمارا درود و سلام ہو محمد والے محمد پر کہ جنہوں نے زندگی میں مصائب جھیل کر ہر دکھ جھیلا, اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا, مگر اللہ کے دین کو ہمیشہ کے لیے قائم و دائم کر گئے. یہ دین اگر آج زندگی پا رہا ہے تو حسین ابن علی اور ان کے جانصاروں کی شہادتوں کا ثمر ہے, اور کیونکہ انہوں نے اللہ کے دین کے لیے اپنی جانوں کو قربان کر دیا تو پروردگار عالم نے بھی فیصلہ کر لیا کہ عبادت میرے لیے ہوگی, لیکن اگر عبادت کرنے والے کے دل میں محبت محمد والے محمد نہ ہو تو میں ہرگز قبول نہیں کروں گا. اس لیے کتاب روح الحیات کی روایت ہے, اور اس روایت کو جناب رسالت مآب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جناب سالت مآب ارشاد فرماتے ہیں, اگر میدان قیامت میں کوئی شخص اتنے نیک عمل کر کے آیا, کہا اللہ کے رسول کتنے, کہا 70 انبیاء کے برابر بھی اگر کسی بندہ مومن کے پاس نیک اعمال میدان قیامت میں ہوئے, لیکن اگر اس کے دل میں ہماری اور میرے اہل بیت کی, رسول جملہ کیا ہے, میری اور میرے اہل بیت کی محبت اگر اس کے دل میں نہ ہوئی تو پروردگار عالم اسے جہنم میں ڈال دے گا. 70 انبیاء کے برابر اعمال, مگر اگر قلب میں محبت محمد والے محمد نہیں ہے تو رسول ارشاد فرما رہے ہیں پروردگار عالم اسے جہنم میں ڈال دے گا. اور پھر رسول کہتے ہیں اگر لوگ ولایت علی پر جمع ہو جاتے تو پروردگار عالم جہنم کو خلق ہی نہ کرتا. اور کربلا کیا ہے, کربلا بپا اسی لیے ہوئی کہ وہ لوگ جن کے دلوں میں بغض علی تھا, محبت اہل بیت نہیں تھی بلکہ اہل بیت کے لیے بغض تھا, انہوں نے ہی کربلا بپا کی. وہی فاطمہ کی اولاد کو, علی ابن ابی طالب کی اولاد کو کربلا میں تہے تیغ کر رہے تھے. تو عزیزاروں یہ وہ ہستیاں ہیں کہ اگر ان کی محبت نہ ہو تو اللہ کوئی عمل قبول نہیں کرتا, اور اگر ان کی محبت ہے قلب میں تو یہ محبت دنیا میں بھی کام آتی ہے آخرت میں بھی کام آتی ہے. اور کیسے کام آتی ہے, دلیل کے طور پہ ایک ایک روایت آپ کے سامنے ہدیہ کر دوں. کتاب مدینۃ المعجز اور اس کی روایت ہے, سلیمان عامش روایت کرتے ہیں, میں حج پہ جا رہا تھا اور اس زمانے میں آپ کو پتا ہے اونٹ پہ سفر ہوا کرتا تھا, بہت کٹھن تھا حج کا سفر. کہا میں حج کے سفر کے لیے نکلا مکے جانے کے لیے, راستے میں ایک منزل تھی قادسیہ, اس منزل سے گزر رہا تھا, وہاں میں نے ایک عجیب منظر دیکھا, ایک نابینا عورت بیٹھی ہے اور بہت زور زور سے دعا کر رہی ہے.
اے سورج کو پلٹانے والے علی ابن ابی طالب میری بینائی کو پلٹا دے. اور بہت زور زور سے وہ یہ دعا کر رہی ہے, آنکھوں میں بینائی نہیں ہے. سلیمان عامش اس کے قریب سے گئے, انہیں رحم آیا کہ یہ عورت نابینا ہے اور اس طرح رو رہی ہے اور کہہ رہی ہے سورج کو پلٹانے والے علی ابن ابی طالب آئیے میری بینائی کو لوٹا دیجئے. کہا جب مجھے رحم آیا تو میرے پاس 7 دینار تھے, میں نے وہ اٹھایا اور اس کے پاس اس کے دامن پہ ڈال دیے. اچھا اس کو نظر تو آتا نہیں تھا. کہا کیا ڈالا یہ؟ کہا میں حج پہ جا رہا ہوں اور میں تمہاری حالت دیکھ کے مجھے بہت دکھ ہوا کہ 7 دینار ہیں جو میں تمہیں دے کے جا رہا ہوں. اس نے کہا اٹھا لیجئے 7 دینار, مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے, میرے پاس ہے زادیرا, یا آپ لے جائیے, آپ سفر حج پہ جا رہے ہیں, آپ کو زیادہ ضرورت پڑے گی. اس نے منع کر دیا, قبول نہیں کیا, کہا آپ اس کو اٹھا لیجئے. سلیمان عامش کہتے ہیں میں نے وہ اٹھا لیا اور میں حج پہ چلا گیا. جب میں حج سے پلٹا تو ایک دم دل میں خیال آیا کیوں نہ اسی راستے سے جاؤں, دیکھوں اس عورت کا کیا حال ہے. اب جب اس راستے سے گزرے تو دیکھا کہ اس عورت کی بینائی آ چکی ہے اور وہ بڑی خوش ہے. اور بڑی خوش اور خواتین کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. اب جو یہ قریب سے گزرے تو انہوں نے کہا میں سلیمان عامش ہوں. کہا کون؟ کہا میں آیا تھا, تم نابینا تھی, اس طرح دعا کر رہی تھی, میں نے تمہیں 7 دینار دیے تھے, تم نے واپس کر دیے. کہا اچھا مجھے یاد آ گیا. کہا کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا یہ بتاؤ تمہاری بینائی کیسے پلٹ آئی؟ کہا کیا تم نے میری دعا نہیں سنی تھی؟ میں کیا مانگ رہی تھی؟ اے سورج کو پلٹانے والے علی ابن ابی طالب میری بینائی کو پلٹا دے. کہا میں 7 دن تک روتی رہی, گریا کرتی رہی, دعا مانگتی رہی. جب 7ویں شب آئی تو وہ شب جمعہ تھی. کہا میں پوری رات گریا کرتی رہی, روتی رہی کہ مولا میری بینائی لوٹا دیجئے. جب آدھی رات گزر گئی مجھے محسوس ہوا کوئی قریب آیا ہے, اور کوئی آیا ہے اس کے جسم سے خوشبو اٹھ رہی ہے. اور آنے والے نے پوچھا تو جو کہتی ہے نا کہ علی آ کے میری بینائی پلٹا دیں, علی سے تو کتنی محبت کرتی ہے؟ کہا میری جان قربان میں علی سے بہت محبت کرتی ہوں. جیسے یہ کہا تو آنے والے نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیا اور کہا بار الہ اگر یہ عورت اپنے دعوی محبت میں خالص ہے تو تجھے واسطہ دیتا ہوں محمد و آل محمد کا, بار الہ اس کی بینائی کو پلٹا دے. کہا اس آنے والے شخص نے یہ دعا کی اور وہ رو رہا تھا. جب دعا کر چکا تو اس نے ایک بارگی مجھ سے کہا ذرا آسمان کی طرف دیکھو. اب جب میں نے آسمان کی طرف دیکھا تو مجھے ستارے نظر آنے لگے, مجھے دنیا نظر آنے لگی, مجھے وہ بندہ مومن بھی نظر آیا. اب میں نے اسے قسم دی تو نے جن ہستیوں کا واسطہ دے کر دعا کی میری بینائی پلٹائی انہیں محمد والے محمد کا واسطہ دیتی ہوں, یہ بتا دے تو کون ہے؟ آنے والے نے کہا میں خضر ہوں اور میں جنت میں مولا علی کا ساتھی ہوں, اور جب میں نے تیرے قلب میں علی کی اس طرح خالص محبت دیکھی تو بس میں نے بے اختیار تیرے لیے دعا کی. اب تجھے ایک وصیت کرتا ہوں, جب تک زندہ رہنا علی کی محبت نہ چھوڑنا, یہ علی کی محبت ہے جو زندگی میں بھی تمہارے کام آئے گی اور مرنے کے بعد بھی تمہارے کام آئے گی. سلوات پڑھے یا علی, یا علی, مدد مگر شرط یہ کہ اپنے دعوے محبت میں ہم خالص ہوں. یہ نہ ہو کہ علی کی محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں مولا آپ پہ جان قربان مگر جو علی نے کہا ہے اس پر عمل کرنے کو تیار نہیں, علی کو مان رہے ہیں علی کی نہیں مان رہے. تو دعوے محبت میں وہ خالص ہے جو علی کو بھی مانتا ہے اور علی کی بات کو بھی مانتا ہے. تو یہ محبت دنیا میں بھی کام آتی ہے, ناممکن ممکن ہو جاتا ہے, اور یہ محبت آخرت میں بھی کام آتی ہے. آخرت میں کیسے کام آتی ہے؟ کتاب دار الآخرہ, اور اس کتاب میں روایت ہے ہمارے 11ویں امام حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام. گیارہویں امام ارشاد فرماتے ہیں جب میدان قیامت میں مومن کو منزلیں طے کرنی پڑیں گی
क्या मंजिलें तय करनी पड़ेंगी, आप सुनते आए अश्रावल में जब सूरह रहमान पे गुफ्तगु हो रही थी, तो मैंने 12 आयतों के ज़िल में आपके सामने मैदान क़यामत का मंजर पेश किया, जब खुदा कुरान में बयान कर रहा है कुछ लोग इंसानी शक्ल में भी नहीं होंगे और मोमिनीन इतनी शान से आएंगे। तो इमाम हसन अस्करी कहते हैं मुख्तलिफ मराहिल से गुजरना पड़ेगा, मैदान क़यामत में आना, फिर नामा आमाल का मिलना, फिर नामा आमाल का हिसाब व किताब, फिर मीज़ान अमल, उसके बाद फिर पुल सिरात और फिर बहिश्त के दरवाजे। इमाम हसन अस्करी कहते हैं ये जो मराहिल है, जब इन मराहिल में से कहीं इंसान फंस जाएगा, अब उसकी जो रफ्तार थी वो रुक गई, एक मंजिल पे आके कसूरवार पाया गया। क्यों पाया गया? किसी बंदे मोमिन का हक था। अब क्या होगा, कैसे खलासी होगी? अब दुनिया तो है नहीं कि भाई वो दुनिया की तरह कुछ कर आके बात बन गई, नहीं, अब दुनिया नहीं है, खुदा की अदालत है, अब क्या करें। इमाम हसन अस्करी कहते हैं अली के चाहने वाले जैसे दुनिया में अली को पुकारते हैं, वैसे वहां भी अली को पुकारेंगे, मौला आइए मदद को, खता हुई है, गलती हुई है, मौला अब क्या करें, अब हम आगे नहीं बढ़ पा रहे, कसूरवार करार पाए हैं, अब कैसे हम इस यहाँ पे यहां से निकलें तो हम पुलिस सिरात और बहिश्त को सर करें। इमाम हसन अस्करी कहते हैं जैसे अली के चाहने वाले हमारे जद को पुकारेंगे, मौलाए कायनात तशरीफ लाएंगे और अपनी जिंदगी की एक नेकी, कौन सी नेकी? इमाम हसन अस्करी कहते हैं वो शब जब हमारे जद बिस्तरे रसूल पे सोए थे, शब हिजरत का शब हिजरत, वो रात जब अल्लाह ने हुक्म दिया था कि आज अली बिस्तर पे सो जाएं और रसूल यहां से हिजरत कर जाएं, और घर के चारों तरफ बरहना तलवारें लिए लोग खड़े थे, तो कहा हम अहले बैत उस रात को लैलतुल मैयत कहते हैं, मौत की रात। वाज़े पैगाम था अली आज हमला होगा बिस्तर पे, और हुक्म खुदा ये कि मैं हिजरत कर जाऊं आप सो जाएं। तो इमाम हसन अस्करी कहते हैं उस लैलतुल मैयत को, उस मौत वाली रात को जब अली बिस्तर रसूल पे सोए हैं, सांस ले रहे थे ना, तो कहा उस रात की ली हुई एक सांस का सवाब, न जाने उस शब के पूरे सोने पे खुदा क्या क्या अता करेगा, क्योंकि उसी सोने पे अल्लाह ने अपनी रजाएं अली के हवाले कर दी थी कि तुमने अपने नफ्स को बेचकर खुदा की रजाएं खरीद लिया। मैं आपके सामने बयान कर चुकी, तो दोबारा नहीं दोहराऊंगी कि इन रजाओं का मकसद क्या है। तो इमाम हसन अस्करी कहते हैं उस रात जो अली सोए हैं, उस रात की उस लैलतुल मैयत की एक सांस का सवाब अली अपने मोहब्बों को, चाहने वालों को हदिया करेंगे और वो सब के सब उन मुश्किलों से निकल के बहिश्त की तरफ रवा दवा हो जाएंगे। सलावत पढ़िए। और इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि कुछ बच्चे समझते हैं, सवाल करते हैं, इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि इंसान जो चाहे करता रहे वहां पुकारेंगे मौला बख्शवा देंगे, नहीं। अगर कोई इस जोम में जानबूझकर दुनिया में गुनाह कर रहा है तो उसे वहां पे शिफात नहीं मिलेगी। इसलिए हम आयतुल कुर्सी में पढ़ते हैं इल्ला बे इज्न ही, यानी जब मासूमीन शिफात करवाएंगे तो अल्लाह के इज्न से, अल्लाह की इजाजत से। अब जो जानबूझकर दुनिया में खुदा की नाफरमानी कर रहा है, गुनाह कर रहा है, खुदा को नाराज कर रहा है, तो अगर खुदा इज्न न दे तो आई मैं मासूमीन शिफात नहीं करवा सकते। तो कभी भी जहनों में ये ख्याल ना पैदा हो कि हाँ क्या हुआ, वहां पे मौला को पुकारेंगे, नारा लगाएंगे, मौला आ जाएंगे, बख्शवा देंगे, मौला भी उसकी शिफात करेंगे जिसने जानबूझ के यहां गुनाह नहीं किया। हाँ सरजद हुए गुनाह, पशेमान है, दुनिया में भी पशेमान था, वहां जाके भी पशेमान है, तो उसको शिफात जरूर मिलेगी। और इसीलिए परवरदिगार आलम ने मोहम्मद वाले मोहम्मद के फजाइल कुरान में जगह जगह बयान किए ताकि दुनिया पहचान ले इनका, इनकी मकाम मंजिलत क्या है। मैं पूरे 10 दिन तक आपके सामने कुरानी आयात को पेश करती रही ताकि सामने आ जाए कि खुदा ने कुरान में मोहम्मद वाले मोहम्मद को नेमत अजीम करार दिया है। कल रोजे आशूर था, हम सब ने आमाल अंजाम दिए। कल आपने वो 4 रिकत नमाज पढ़ी होगी जो आशूर के दिन की होती है, उसकी तीसरी और चौथी रिकत में आपने तीसरी रिकत में सूरह अहज़ाब पढ़ा और चौथी रिकत में सूरह मुनाफिकून पढ़ा। और अक्सर जहनों में सवाल आया कि आखिर ये आशूर के दिन की आमाल में खुदा सूरह अहज़ाब और सूरह मुनाफिकून ही क्यों पढ़वा रहा है। आता है सवाल और आना चाहिए, गौर व फिक्र करना चाहिए। तो ये सवाल मेरे जहन में भी था और लोगों ने मुझसे पूछा। मैं घर जाके किताबों का मुताला कर रही थी, ढूंढ रही थी कि आखिर सूरह अहज़ाब ही क्यों,
سورہ منافقون ہی کیوں پڑھنا پڑتا ہے؟ تو ایک کتاب میرے ہاتھ میں لگی جس میں مولانا ذیشان حیدر جوادی نے اس سوال کا جواب دیا. اللہ ان کے مرتبوں کو بلند کرے, معصومین کا قرب عطا کرے. عاشور کے دن ہی ان کا انتقال ہوا کہ ممبر پہ مصائب بیان کیے, نیچے جا کے بیٹھے اور روح قبض ہو گئی. ایسی خوبصورت موت خدا نے ان کو عطا کی کہ آخری سانس میں بھی ذکر حسین کر کے پرسہ دے کر گئے. ان کی کتاب میرے پاس موجود تھی اور اس میں لکھا تھا کہ آخر یہ عاشور کے دن کیوں سورہ احزاب اور سورہ منافقون ہم پڑھتے ہیں جو اعمال میں ہمیں بتایا گیا ہے مفاتیح الجنہ میں. تو انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ سورہ احزاب میں پروردگار عالم نے محمد و آل محمد کے فضائل بیان کیے ہیں, رسول کی گھر کی زندگی کا بیان کیا ہے, رسول کے مرتبے کو بیان کیا ہے, رسول کے گھر میں کیسے داخل ہوتے ہیں, جاؤ تو کس طرح داخل ہو اور کس طرح آؤ, تاکہ لوگوں کو جب عاشور کے دن یہ پڑھیں گے تو لوگوں کا احساس ہو جب گھر کے رسول کے گھر کا یہ احترام تھا تو وہ جو خیمے جلائے گئے, وہ جو چادریں لوٹی گئیں, ان لوگوں نے, ان ظالموں نے قرآن کی آیت کو جھٹلایا, قرآن کی آیت کی تکذیب کی. کہا اسی سورہ احزاب میں آیت تطہیر ہے کہ یہ معصومین ہیں, تاکہ دنیا کو پڑھتے ہوئے پتا چلے کس کا گھر لوٹا گیا ہے, کہ کس کو لا کے بازار و دربار میں کھڑا کیا جا رہا ہے, یعنی وہ جو معصومین ہیں. اسی سورہ احزاب میں آئے صلوات ہے, وہ جو ہم اور آپ پڑھتے ہیں نا, اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اور اسی سورہ احزاب میں بتایا ہے کہ مومن کو اپنے ایمان پہ ثابت قدم رہنا چاہیے, تاکہ جب اس سورہ کو پڑھے, معنی و مفہوم سمجھے تو پھر سمجھ میں آئے کہ اسیران کربلا کس طرح ایمان پہ ثابت قدم رہے, کسی نے اللہ سے شکوا نہیں کیا. پھر چوتھی رکعت میں ہم سورہ منافقون پڑھتے ہیں, اس لیے اللہ نے سورہ منافقون ہم سے عاشور میں پڑھوا رہا ہے, عاشور کے اعمال میں, کہ اس میں اللہ نے منافقوں کا حال بیان کیا ہے. یہ ہر زمانے میں ہوں گے, اور ان منافقوں سے کیسے نپٹا جائے, کیسے اپنا عمل رکھا جائے, کیسے معاشرے منافقوں کو پہچانا جائے, کیونکہ ہم سب اپنے زمانے کی کربلا میں جی رہے ہیں. معصوم کی حدیث ہے, ہر زمین کربلا ہے, ہر روز یوم عاشور ہے. ہم سب اپنے زمانے کی کربلا میں جہاد کر رہے ہیں اپنی اپنی منزل پر. اس لیے خدا نے یہ دونوں سورے ہم سے روز عاشور نماز کے رکعتوں میں پڑھوائے ہیں. آج میں آپ کے سامنے, آج بھی اور کل بھی, سورہ احزاب کی ایک آیت پر مختصر سے گفتگو چاہتی ہوں. میرے علم میں بھی اضافہ ہو, آپ تک پہنچے پیغام سورہ احزاب کا. سورہ احزاب کی آیت نمبر 43 جو کل ہم نے پڑھی ہے نماز میں, اس آیت نمبر 43 میں پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے, هو الذی یصلی علیکم. پروردگار اس آیت وہی تو ہے جو درود بھیجتا ہے تم پر, وملائکتہ اور اس کے ملائکہ بھی بھیجتے ہیں, لیخرجکم من الظلمات الی النور, تاکہ تم ظلمت سے نکل کے نور کی طرف آ جاؤ. وکانا بالمومنین رحیما, خدا کہتا ہے اس لیے کر رہا ہے خدا یہ کیونکہ خدا مومنین پہ بہت مہربان ہے, بہت رحم کرنے والا ہے. یہ ایک آیت, بس اس پر میری آج اور کل آپ سے گفتگو رہے گی تاکہ ہم اس کے پیغام کو سمجھ سکیں. سورہ احزاب کی اس آیت میں پروردگار کہہ رہا ہے وہی خدا ہے جو تم پر درود بھیجتا ہے, اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں تاکہ تم ظلمت سے تاریکی سے, وہ چاہے جہالت کی تاریکی ہو, وہ چاہے نفس کے گناہوں کی تاریکی ہو, تم اس تاریکی سے نکل کے نور کی طرف آ جاؤ, ہدایت کی طرف آ جاؤ, تقوی کی طرف آ جاؤ. کیوں؟ خدا کہتا ہے وکان بالمومنین, کیونکہ اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے. اچھا, سب سے پہلے ترجمہ پڑھ کر ایک بات تو بالکل واضح ہو گئی, وہ کیا؟ اسی سورے میں آیت ہے جو میں نے بھی آپ کے سامنے پڑھی کہ اللہ اور اس کے ملائکہ جناب رسالت ماپ پہ درود بھیجتے ہیں, تم بھی بھیجو جو درود بھیجنے کا حق ہے. تو اس آیت میں اللہ مخاطب محمد و آل محمد سے نہیں ہے, اس آیت میں اللہ مخاطب ہے مومنین سے, اور مومنین سے کہہ رہا ہے کہ اللہ اور اس کے ملائکہ تم پر درود اور رحمتوں کا نزول کرتے ہیں. یصلی کے معنی صلوات بھیجتے ہیں اور رحمتوں کو بھیجتے ہیں, اور کیوں بھیجتے ہیں؟ تاکہ تم ظلمت سے آ جاؤ نور کی طرف. تو آل محمد کبھی ظلمت میں نہیں رہے, وہ نور تھے, وہ نور ہیں, اور وہ نور رہیں گے کیونکہ اللہ نے ان کو نور خلق کیا اور وہ ہدایت کے لیے آئے. تو ایک بات تو فوراً واضح ہو گئی کہ یہ آیت جو ہے وہ محمد و آل محمد کے لیے نہیں, بلکہ خدا اس میں ڈائریکٹ مومنین سے مخاطب ہے. اچھا, اب اگلا سوال ذہن میں آتا ہے, وہ کون سے مومنین ہیں جن پر اللہ اور ملائکہ درود بھیجتے ہیں, رحمتیں نازل کرتے ہیں؟ پتا تو چلے
سب مومنین نہیں, کچھ مومنین ہیں, تو وہ کون ہے؟ اور میں نے ہمیشہ کہا قرآن سمجھ میں نہیں آتا جب تک وارث قرآن سے نہ پوچھیں, اور جب وارث قرآن سے پوچھا تو جواب مل گیا. کتاب انوار خمسہ کی روایت آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں, امام معصوم صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام. امام ارشاد فرماتے ہیں کہ پانچ قسم کے لوگ ایسے ہیں, پانچ گروہ ایسے ہیں جن پر اللہ ملائکہ صحرا کی ریت کے ذرات اور تمام جاندار ان پر صلوات بھیجتے ہیں اور اللہ اپنی رحمتوں کو نازل کرتا ہے. یہ پانچ گروہ کون سے ہیں؟ میری کوشش ہے کہ آج تین چیزوں کو آج بیان کر دوں, دو کو کل مکمل کر دوں تاکہ آیت مکمل ہو جائے. پہلی قسم کے لوگ جو جسے معصومین مراد لے رہے ہیں اس آیت سے کہ جن پر اللہ کی رحمتیں اور درود نازل ہوتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں. اور عجب بات ہے, ہم دین کو کبھی اتنی اہمیت دیتے ہی نہیں ہیں, اور ہم توبہ کو سمجھتے ہیں اگر گناہ کیا ہے تو پھر ہم نے تو کوئی گناہ ہی نہیں کیا, سامنے والے کا ہر گناہ نظر آ رہا ہے, ہم نے تو کچھ گناہ کیا نہیں. امام معصوم کہتے ہیں وہ لوگ جو وقت سحر, نماز شب کا جو وقت ہے, جو لوگ وقت سحر اپنے گناہوں پہ استغفار کرتے ہیں, پروردگار عالم اس کے ملائکہ اور تمام ریگ صحرا کے ذرات ان کے لیے ان پر صلوات بھیجتے ہیں اور ان پہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. کیا ہے استغفار؟ دیکھیں اس بات میں دو چیزیں جمع ہو گئیں, ایک تو وہ لوگ استغفار کرتے ہیں, اور کس وقت کرتے ہیں؟ وقت سحر, وہ جو نماز شب کا قبولیت کا وقت ہے, فجر کی اذان سے پہلے. تو ان دو چیزوں کو جمع کیا, میں دونوں کی اہمیت بتا دوں. صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, امام ارشاد فرماتے ہیں جب کوئی نماز شب کے لیے اٹھتا ہے اور کوئی بہت تھکا ہوا ہے, بڑی گہری نیند میں سو رہا تھا مگر اس کو فکر ہے, یہ وہ وقت ہے جب میں خدا سے جو چاہے مانگ سکتا ہوں. کیونکہ معصومین کے حدیث ہیں کہ 70 ایسی پریشانیاں ہیں جو کسی طرح نہیں حل ہوتی مگر نماز شب کے پڑھنے سے دور ہو جاتی ہیں. تو اب اگر کوئی اٹھا ہے کہ مجھے خدا کی بارگاہ میں مناجات کرنی ہے, خدا سے کچھ مانگنا ہے, اپنے گناہ بخشوانے ہیں, تو اگر وہ اٹھا, شدید نیند تھی, چھٹے امام کہتے ہیں اٹھا لیکن نیند کا جھونکا ایسا تھا کہ پھر سو گیا. ابھی وہ سو گیا, اٹھا تھا نماز شب کے لیے مگر نیند اتنی گہری تھی دوبارہ سو گیا. جب سو گیا تو امام کہتے ہیں عرش پر خدا ملائکہ کو مخاطب کرتا ہے, تم نے دیکھا میرے اس بندے کو, اس نے اپنی نیند کو توڑا, اٹھا, اور یہ اس وقت مجھ سے مناجات کرنے اٹھا تھا, اس وقت ہی میری نماز پڑھنے اٹھا تھا جو میں نے اس پر واجب بھی نہیں کیے, نماز شب مستحب ہے. تو خدا ملائکہ سے کہتا ہے یہ اٹھا میرے لیے, مجھ سے مناجات کرنے کے لیے, مگر نیند اتنی گہری تھی کہ سو گیا, اور میرا یہ بندہ یا تو مجھ سے گناہوں پر استغفار کرنے کے لیے اٹھا ہوگا, یا اپنی توبہ قبول کروانے کے لیے اٹھا ہوگا, یا یہ اپنی وسعت رزق چاہنے کے لیے, رزق مانگنے کے لیے اٹھا ہوگا. اے میرے ملائکہ, گو کہ یہ اس میں سے کچھ بھی نہیں مانگ سکا, نیند کی شدت سے سو گیا مگر مانگ تو نہیں سکا, مگر اے میرے ملائکہ کیونکہ اٹھا تھا, میں اسے گناہوں کی مغفرت بھی عطا کرتا ہوں, میں اس کی توبہ بھی قبول کرتا ہوں, اور میں اس کے رزق میں بھی وسعت و برکت عطا کرتا ہوں. صلوات پڑھیے بابا سے. تو خدا رحمان ہے, رحیم ہے, اور میں اسے پہلے بھی آپ کے سامنے بیان کیا تھا, مولائے کائنات کہہ رہی تھی اگر کوئی تین دن مسلسل نماز شب پڑھتا ہے, مولائے کائنات کہتے ہیں عرش پر ملائکہ بڑی حسرت سے دیکھتے ہیں اس مومن کو کہ اللہ اس کو پتہ نہیں کیا کیا عطا کر دے گا. یہ اجر و ثواب ہے وقت سحر کے اٹھنے کا اور استغفار کرنے کا. استغفار وہ عمل ہے کہ جس کے لیے ایمہ معصومین یہ کہتے ہیں مسلسل کیا کرو. ہم اور آپ اگر استغفار کرتے نا کبھی, جیسے ہم نے تعقیبات نماز کی کتاب میں پڑھ لیا کہ بھائی اثر کی نماز کے بعد کم از کم 70 مرتبہ استغفار ضرور کرو, وقت قبولیت ہے. تو اگر ہم پڑھ بھی رہے ہوتے تو بس جسٹ وربلی استغفر اللہ تو بولے استغفر اللہ تو بولے, کبھی کبھی ہمارے اندر وہ کیفیت نہیں ہوتی کہ ہم محسوس کریں ہم سے گناہ ہوا ہے, ہم نے کسی کا دل دکھایا ہے, اپنی زبان سے کسی کے دل کو زخمی کیا ہے, کہیں جھوٹ بولا ہے, کہ کبھی ہم اپنے گناہوں کو شمار نہیں کر رہے ہوتے. کبھی محسوس کیا ہمارا انداز کیا ہوتا ہے, تو نے کہا ہے, آئمہ نے بتا دیا ہے, تو بس چلو یہ تسبیح پڑھ لیتے ہیں, کیا مشکل ہے؟ ایک تسبیح پڑھنے میں کتنی دیر لگے گی, 5 منٹ 7 منٹ؟ نہیں, ایسے نہیں. اپنے گناہوں کے بارے میں سوچو, اور معصوم کی حدیث, چھٹے امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام.
امام ارشاد فرماتے ہیں مسلسل اور ہر حال میں مومن کو استغفار کرتے رہنا چاہیے. اس لیے علماء بیان کرتے ہیں کوشش کرو دن میں کم از کم 10 تسبیح تو پڑھو. 10 نہیں پڑھ سکتے ہو 5 تو پڑھو, 5 نہیں پڑھ سکتے ہو تو 1 تسبیح تو پڑھو, مگر معرفت کے ساتھ پڑھو, سمجھ کے پڑھو. یعنی مولا کا حکم یہ ہے کہ ہر حال میں مسلسل استغفار کرو. ہم معصوم نہیں ہیں, معصوم دنیا میں صرف 14 ہیں, ہم سب سے گناہ ہوتے ہیں, مگر ہم اپنے آپ کو گناہگار سمجھتے ہی نہیں ہیں. اس نے یہ کہا تھا تو ہم نے بھی جواب دے دیا, نہیں آپ نے جواب تو دیا مگر آپ نے گناہ بھی کر دیا, ہم نے یہ سمجھا تھا اس لیے کہہ دیا. تو بس یاد رکھیے ہمیں مسلسل استغفار کی ضرورت ہے, اور استغفار عبادت ہے. استغفار عبادت ہے, یعنی آئمہ معصومین استغفار کر رہے, رسول استغفار کر رہے. کیوں, کیا وہ گنہگار تھے؟ نہیں, وہ عبادت الہی ہے, وہ اپنی امت کے لیے کر رہے ہیں. تو استغفار مسلسل کرنا چاہیے. اور سب سے بڑا فائدہ کیا ہے, جو ہماری حاجتیں پوری نہیں ہوتی ہیں اس کی راہ میں جو رکاوٹ ہے وہ ہمارے گناہ ہیں, اور وہ دور ہو جاتے ہیں. جیسا کہ روایات میں کتاب ہے توبہ تاریخی واقعات, آقا سید محمد حسن موسوی کی کتاب ہے یہ, اور بہت خوبصورت کتاب, میں وہاں سے روایت پڑھ رہی ہوں. امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام, امام محمد تقی علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا اور آ کے کہتا ہے مولا میرے پاس بہت دولت ہے, اللہ نے مجھے بہت عطا کر رکھا ہے, مگر مولا اس دولت کا وارث نہیں ہے, میرے پاس اولاد نہیں ہے, میں بے اولاد ہوں. مولا میری اس مشکل کو حل کر دیجئے کہ اللہ مجھے اولاد دے دے. امام محمد تقی کہتے ہیں اچھا میں بتاتا ہوں, اب تو یہ کرنا کہ ایک سال تک, میں جب یہ روایت پڑھ رہی تھی تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ مولا آپ بیان کر رہے تھے وہ حقیقی مومن تھا, سن رہا تھا, اس نے عمل بھی کیا. میں اور آپ جیسا کوئی کراچی کا مومن ہو تو کہتے مولا ابھی کر دیجئے نا, ایک سال تک ابھی بتا دیجئے. نہیں, مولا نے کیا کہا, ایک سال تک آدھی رات کو اٹھ کر ایک تسبیح استغفار کی پڑھ معرفت کے ساتھ, اپنے گناہوں پہ خدا سے مغفرت طلب کر. جب تو ایک سال تک آدھی رات کو اٹھ کر خدا کی بارگاہ میں اس طرح اللہ کے بارگاہ میں استغفار کرتا رہے گا, پروردگار عالم تجھے اولاد کی نعمت عطا کر دے گا. اور مولا کہتے ہیں اگر کبھی رات کو بھول جائے, اب انسان کے مولا سال بھر ہے کبھی آنکھ نہ کھلی, تو امام نے پہلی جواب دیا, امام نے کہا اگر رات کو رہ جائے تو صبح میں قضا کر لینا, صبح میں پڑھ کے اس کو پورا کر لینا, ناغا نہیں ہونے دینا, مگر ایک سال تک جب تم اس طرح سے اٹھ کے استغفار کرو گی آدھی رات کو خدا کی بارگاہ میں گریے کے ساتھ معرفت کے ساتھ, پروردگار عالم تمہیں اولاد کی نعمت عطا کر دے گا. اس لیے معصومین کہتے ہیں مسلسل استغفار کرو. ہم سب کو یعنی یہ دعا ہے کہ بارلہا استغفر اللہ ربی واتوب الیہ, بارلہا میں تجھ سے استغفار طلب کرتا ہوں, میرے گناہوں کو بخش دے. یہ دعا ہے اور یہ دعا مسلسل کرتے رہنا چاہیے, نہ جانے کس کس گناہوں کے سب ہمارے کام میں کہاں کہاں رکاوٹ ہے. تو پہلی چیز مسلسل کرنی چاہیے. دوسری چیز, پروردگار عالم کو یہ استغفار اتنی پسند ہے کہ پروردگار سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین, اللہ توبہ کرنے والے سے محبت کرتا ہے, اللہ توبہ کرنے والے کو دوست رکھتا ہے. کیوں کیوں دوست رکھتا ہے؟ اس لیے کہ ایک کوئی گناہ کیوں کرتا ہے, شیطان کی پیروی کرنے لگا نا, گمراہ کر دیا, نفس نے گمراہ کر دیا, اب گناہ کی راہ پہ چل پڑا تھا, پھر خیال آیا میرا رب ناراض ہو جائے گا, محمد والے محمد ناراض ہو جائیں. اب جو راستے سے پلٹا, توبہ نام ہے پلٹ آنے کا, توبہ کے معنی یہی ہے پلٹ آنا. اب جو پلٹ کے آیا تو خدا کو اتنی محبت ہے اس توبہ کرنے والے سے کہ اگر میرا بندہ ہے مومن جو نیک ہے, جب وہ مجھے پکارتا ہے نا, پروردگار کو پکارتا, کہتا ہے میں ایک دفعہ, خدا کہتا ہے میں ایک دفعہ کہتا ہوں لبیک یا عبدی, لیکن جب گناہگار پکارتا ہے میں تین دفعہ کہتا ہوں لبیک یا عبدی, لبیک یا عبدی, میرے بندے میں حاضر ہوں. کہا کیوں؟ معصومین سے پوچھا گیا کہ خدا حدیث قدسی میں ایسا کیوں کہتا ہے؟ کیونکہ پروردگار عالم نے کہا مجھے تسبیح کرنے والوں کی تسبیح سے زیادہ استغفار کرنے والوں کا گریہ, معافی مانگنا, گریہ کرنا مجھے پسند ہے, تسبیح کرنے والوں کی تسبیح سے زیادہ. کیوں؟ یہ پلٹ کر آیا ہے, اسے احساس شرمندگی ہے کہ میں غلط راہ پہ چل پڑا تھا, اب جب میری بارگاہ میں آیا تو کون ہے ایسا جو میری بارگاہ میں آ کے مجھے پکارے, گریہ کرے اور میں اس کی نہ سنوں. تو کہا کہ خدا کو پسند ہے, کتنی محبت ہے, قرآن کی آیت اتار, ان اللہ یحب التوابین, میں توبہ کرنے والے سے محبت کرتا ہوں. تو بچوں کو ہم نے تربیت میں سکھانا ہے, غلطی ہو گئی آپ نے توبہ کی تھی, دوبارہ وہی غلطی ہو گئی,
اب اللہ میاں کیوں معاف کریں گے؟ نہیں، خدا معاف کرنے والا ہے، وہ ارحم الراحمین، رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. اور کبھی بھی، جیسے خدا کی ذات ہے جسے میں نے کل بیان کیا تھا مجلس میں، اللہ کی صفات کا مظہر چاردہ معصومین ہے. خدا کی صفات کا اظہار ان معصومین سے ہوتا ہے. تو جیسے اللہ کریم ہے کہ کوئی بار بار بھی اس کی بارگاہ میں توبہ کرے تو اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے، ایسے محمد والے محمد ہیں کہ جو ان کے وسیلے سے مانگے کبھی رد نہیں کرتے. روایات میں ہے ایک شخص مدینے میں اپنے گھر سے نکلا، ہاتھ میں شراب کی بوتل ہے، اور جب گلی میں پہنچا تو ہوا کیا، رسول خدا نظر آئے. اب جب رسول خدا نظر آئے، رسول خدا کی نگاہ اس پر پڑ گئی، اب یہ پشیمان، ہاتھ میں شراب کی بوتل ہے، اب رسول کو کیا منہ دکھاؤں گا. روایت کہتی ہے اس نے دل ہی دل میں خدا کو پکارا، بارگاہ میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، آئندہ کبھی شراب نہیں پیوں گا، مالک آج رسول کے سامنے مجھے ذلت و رسوائی سے بچا لے، میں شرمندہ ہوں، آج میں رسوا ہو جاؤں گا برے بازار، مجھے رسوائی سے بچا لے، پروردگار میں وعدہ کرتا ہوں آئندہ شراب نہیں پیوں گا. اب وہ گلی میں چلا جا رہا ہے، رسول اسلام قریب آئے، رسول نے آتے سوال کیا ہاتھ میں کیا ہے، کہا مولا سرکہ ہے. یعنی اب رسول کے سامنے شراب ہی تو ہے نا، یعنی انگور سے شراب بھی بنتی ہے، انگور سے سرکہ بھی بنتا ہے. تو اب جیسے ہی کہا، کہا رسول نے پوچھا کیا ہے اسے بوتل میں، کہا کہ اللہ کے رسول سرکہ ہے. کہا سرکہ ہے، اچھا میرے ہاتھ پہ ڈالو. اب یہ کانپ رہا ہے کہ رسول نے کہا میرے ہاتھ پہ ڈالو. اب اس نے بوتل کو کھولا اور رسول کے ہاتھ پہ ڈالا تو سرکہ نکل رہا تھا. اب جب دیکھا بوتل سے سرکہ نکل رہا ہے، رونے لگا، پھوٹ پھوٹ کے بچوں کی طرح رونے لگا. کہا کیوں رو رہے ہو؟ کہا اللہ کے رسول اس میں شراب تھی، بس میں نے اللہ کی بارگاہ میں دل میں توبہ کی اور اللہ کے رسول اب میں نے جب نکالا تو سرکہ نکل رہا. رسول اسلام مسکرا کے کہتے ہیں جو سچے دل سے توبہ کرتا ہے نا، پروردگار عالم اس کی برائیوں کو نیکی سے بدل دیتا ہے. تو جو برائیوں کو نیکی سے بدل دیتا ہے، اس کے لیے شراب کو سرکے میں تبدیل کرنا کیا مشکل ہے؟ تم نے توبہ ہی سچے دل سے کی تھی تو پروردگار عالم نے تمہارے سامنے ظاہر کر دیا. تو اب یہ معصوم کی روایت بتاتی ہے جو سورہ احزاب کی آیت کہہ رہی نا، هو الذی یصلی علیکم، اللہ اور ملائکہ درود و سلام بھیجتے ہیں کس پر؟ پہلا گروہ ان لوگوں کا جو خدا کی بارگاہ میں وقت سحر توبہ و استغفار کرتے ہیں. دوسرے کون لوگ ہیں؟ کہا دوسرا گروہ ان لوگوں کا ہے جو لوگوں کو شرعی مسائل بتاتے ہیں، دین کے احکامات بتاتے ہیں، مگر اخلاق کے ساتھ. یہ بہت بڑی شرط ہے، معصوم کے ہر جملے میں کمال موجود ہے. کہا جو لوگوں کو بتاتے ہیں مگر اخلاق کے ساتھ. آج کل ہوتا کیا ہے، یہ میری اور آپ کی بات ہے، ہم سب کی، یہ خامی ہم سب کے اندر ہے، چاہے ہم اسے ڈیٹیکٹ کریں یا نہ کریں، یہ خامی ہم سب کے اندر ہے. کیا ہے؟ جب ہم ذرا سا کچھ سیکھ جاتے ہیں، یہ فرشی اعضا یونیورسٹی ہے ہماری، درسگاہ ہے ہماری، ان مجلسوں کے صدقے میں ہم دین سیکھتے ہیں، قرآن سیکھتے ہیں، فضائل آل محمد سیکھتے ہیں، آئمہ کی ہستیوں کے بارے میں جانتے ہیں. جب ہم مجلسوں کے صدقے میں، یا اگر خدا نے توفیقات بڑھا دی، ہم علماء کے درس میں بھی بیٹھ رہے ہیں، ذرا علم سیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ علاقہ جہاں پہ محفل خراسان موجود ہیں سارا سال درس ہوتے ہیں، اور ایک بہار ہے یہاں مدرسوں کی جو میں سنتی ہوں لوگوں سے، بے انتہا مدارس ہیں. تو ذرا جب ہم ذرا مدارس میں جانے لگتے ہیں، مجلسوں سے کچھ سیکھ لیتے ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے، ہم چاہے زبان سے نہ کہیں، ہماری زبان سے تو ہر وقت یہ ہوتا ہے ہاں بھی دعا میں یاد رکھنا، ہم بہت گنہگار ہیں، محتاج دعا ہیں، مگر دل کے کسی خانے میں کہیں نہ کہیں پوشیدہ ہوتا ہے کہ ہم ان سے بہتر ہیں. کیوں؟ اب اتنے دن سے ہم مدارس میں جا رہے ہیں، ہم نے سیکھ لیا، ہم تو رجب شعبان کے روزے بھی کتنے سالوں سے رکھ رہے ہیں، رمضان سے متصل کرتے ہیں، ہم تو حجاب بھی کرتے ہیں، نماز شب بھی پڑھتے ہیں، ہم تو بس کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمارے اندر اتنا تقویٰ آ گیا. اور جب کسی کو دین سکھا رہے ہوتے ہیں تو کیسے بتا رہے ہوتے ہیں؟ ایک مثال پیش کر دوں، کیونکہ مدرسے میں پڑھاتی ہوں تو خواتین آتی ہیں، بہت کچھ سننے کو ملتا ہے. تو یہ سب وہ باتیں جو میری اپنی آبزرویشن میں ہوتی ہیں، میں وہ ممبر سے بیان کرتی ہوں. اب ہوا کیا، دو خواتین ہیں، ایک خاتون کی بھتیجی کی شادی تھی، وہ گئی، وہ خاتون ماشاءاللہ حجاب میں اپنی بیٹیوں کو بھی حجاب میں لے کے گئی. ٹھیک ہے، بھائی کا گھر گھرانہ جو تھا وہ دیندار نہیں تھا، ہم سب پہ تو اپنا روب نہیں چلا سکتے. جب آئمہ اتنی اذیتیں، اتنی تکلیفیں اٹھانے کے باوجود پورا معاشرہ اسلامی نہیں ہوا، وہ تو آخری امام جب ظہور فرمائیں گے اس وقت اس دنیا میں عدل اور دین نافذ ہوگا. ٹھیک ہے، 100% کبھی کسی کے زمانے میں نہیں رہا، آئمہ کے زمانے میں نہیں رہا. تو ہم کیسے کر سکتے کہ جی ہمارا پورا سسرال، پورا محکمہ سب دیندار ہو جائے؟ اب وہ خاتون بھتیجی کی شادی میں گئی،
باحجاب گئیں, بچیوں کو بھی حجاب سے لے گئیں, اور بہت تھوڑی دیر کے لیے گئیں کہ میں بس شریک ہو جاؤں تاکہ میرا صلہ رحم قائم رہے, قطع رحم نہ ہو. قطع رحم گناہ کبیرہ ہے. اگلے دن ان کی پڑوسن نے ان سے کہا, کل آپ بھائی کی شادی میں, بھائی کی بھتیجی کی شادی میں گئی تھی؟ ہاں گئی تھی, ہم نے سنا ہے وہاں پہ مووی بن رہی تھی. اچھا, پہلے تو مومنہ حیرت زدہ ہوئی کہ ان کو پتا کیسے چل گیا. مگر جو لوگ کھوج میں رہتے ہیں نا ایک دوسرے کی, اور قرآن کیا کہتا ہے سورہ حجرات, ولا تجسسو, کسی کی تجسس میں مت رہا کرو. اب وہ ان کو کیسے, جی میری فلاں جاننے والی وہاں تھی, وہ تو بتا رہی تھی کہ وہاں تو مووی بنی, تم کیوں گئی؟ نہیں جانا چاہیے تھا, تم تو دیندار ہو, مدرسے میں جاتی ہو, تمہاری بچیاں پردہ کرتی ہیں, تم کو نہیں جانا چاہیے تھا. میں تو نہیں جاتی اپنے خاندان میں. پوری بات میں نے آپ کو سنا دی, گڑبڑ کہاں ہے. میں تو نہیں جاتی اپنے خاندان میں. اگر آپ کا گھرانہ, خدا نے آپ کو توفیق دی ہے, دین پر کاربند رہنے والوں کا گھرانہ ہے, آپ کی راہ میں اتنی مسائل نہیں ہیں, لیکن اگر اس مومنہ کے خاندان میں سب دیندار نہیں ہیں, وہ جہاد کرتے ہوئے دین پر عمل بھی کر رہی ہے, گو کہ وہ سگی بھتیجی کی شادی میں گئی, لوگوں نے مذاق اڑایا, شادی میں آئی ہو مجلس میں آئی ہو, ارے حجاب تو اتارو, ذرا بچیوں کا حجاب تو اترواؤ, پتا تو چلے, خوشی کی محفل سب کچھ مسکرا کے سنتی رہی, اسے حجاب نہیں اتارا, تو وہ تو زیادہ خدا کی بارگاہ میں, محمد و آل محمد کی بارگاہ میں زیادہ اس کا اجر و ثواب ہے کہ وہ دین پر اتنی سختیوں کے بعد عمل کر رہی ہے. اور وہ دوست جسے دین سکھاؤں کیا کہہ رہی ہے, جانے نہیں چاہیے تھا. اسے کہا, بھائی مووی بنی مگر میں مووی میں نہیں ہوں, نہ میری بچیوں نے حجاب اتارا, ہم ایک کونے مختصر وقت کے لیے گئے تھے, ملے جو ہمیں تحفہ دینا تھا ہم نے دیا, اور ہم بس پلٹ کے آ گئے. تو وہ دین پر مکمل عمل کر رہی ہے, مگر جو یہ کہہ رہی ہے کہ میں تو نہیں جاتی, تم کیوں گئی, جانا ہی چاہیے تھا دینداری سے. میں تو نہیں گئی, یعنی ہم ذرا دین سیکھ لیتے ہیں تو اپنی ذات کو معیار بنا دیتے ہیں, بھائی میں تو نہیں کہتی تم نے کیوں کیا. اور یاد رکھیے, دین پر عمل کرنے کے لیے صرف 14 معصومین کی ذات معیار ہے, ہم میں سے کسی کے ساتھ معیار نہیں ہے کسی کو دین پر عمل کرنے کا. صرف 14 معصومین کی ذوات مقدسہ ہیں جو دین پر عمل کرنے کے لیے کیا ہے, معیار ہیں. مگر یہ گڑبڑ ہم سے ہوتی ہے. آج میں دو ایسی احادیث بیان کر رہی ہوں, خدا کرے بی بی سیدہ فرشیزہ پہ مجھے میری مدد کرے کہ میں آپ کے ذہنوں تک جیسا مولا نے بیان کیا ہے ویسا پہنچا سکوں. یہ دو احادیث میں آپ کے سامنے بیان کروں گی اور مصائب سے متصل ہو جاؤں گی, باقی گفتگو کل کی مجلس میں. یقین جانیے, جب اس حدیث کو میں کتاب میں پڑھ رہی تھی, مجلس کی تیاری کر رہی تھی, تو میں بار بار اس کو پڑھ رہی تھی کہ یا اللہ, یعنی عجب جملوں کو سمجھنا, اور عقل میری حیران تھی کہ جب تک جو بات میں نہیں سمجھ پاؤں گی وہ ممبر سے آپ کو کیسے سمجھاؤں گی. تو میں اس حدیث کو ذرا بہت ٹھہر ٹھہر کے بیان کروں گی تاکہ آپ سب کے صرف دماغ تک نہیں قلب تک پہنچ جائے. وہ حدیث معصوم کیا ہے, کتاب مفاتیح الحیات, اور کتاب مفاتیح الحیات میں چھٹے امام صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام, چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں, جس کے اندر, جس کے وجود میں, جس کی شخصیت میں یہ چار خوبیاں ہوں, اس کا ایمان کامل ہوگا. اب یہ تو سمجھ میں آ گیا نا, اب ذرا اگلا جملہ سنیے, آپ حیران رہ جائیں گی. مولا کہتے ہیں جس میں یہ چار خوبیاں ہوں اس کا ایمان کامل ہوگا, چاہے وہ سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبا ہو, اور اس کی قدر کبھی دل میں کم نہ کرنا. جب میں نے یہ پڑھا, دوبارہ پڑھا, تیسری مرتبہ پڑھا, میں نے کہا مولا, ایک طرف آپ کہتے ہیں اس کا ایمان کامل ہوگا, اور دوسری طرف کہتے ہیں چاہے وہ سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبا ہوا ہو, تو ہمیں تو بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ جملوں میں کلیش ہے, تضاد ہے, کہ جس میں یہ چار خوبیاں ہوں. گھر بھی جا کے ذرا غور کیجیے گا, لطف آئے گا آپ کو. ہم کیا بنے بیٹھے ہیں دین کی راہ میں, اسی لیے لوگ دین سے خائف رہتے ہیں, اسی لیے لوگ یعنی ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, جب ہم لوگ اپنے اندر تکبر پیدا کر لیتے ہیں لوگ ہم سے نہیں دین سے دور ہو جاتے ہیں ہم. اور دین میں یہ دیندار اور بے دین کوئی ٹرمینالوجی ہے ہی نہیں, یا ایک بندہ مومن ہے یا نہیں ہے, جو عمل کر رہا ہے وہ مومن ہے, جو نہیں کر رہا وہ مومن نہیں ہے. تو ہم مولا کہہ رہے ہیں جس میں یہ چار خوبیاں ہوں اس کا ایمان کامل ہوگا, چاہے وہ سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبا ہوا. کیا مطلب؟ یعنی مولا یہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس میں یہ چار خوبیاں ہیں, یہ چار خوبیاں اس کو اس مقام پہ لے آئیں گی کہ وہ گناہوں کو چھوڑ دے گا, اس کا ایمان کامل ہو جائے گا. اور مولا کا جو اس حدیث کا جو آخری جملہ ہے نا, وہ ہمیں رلا دینے کے لیے کافی ہے. مولا کہتے ہیں کس اور جس کے اندر یہ چار خوبیاں ہیں, گو کہ بظاہر تمہیں گناہوں میں ڈوبا نظر آ رہا ہے, مگر اس کی قدر تمہارے دل میں کم نہ ہو, کیونکہ
خدا کی نگاہ میں اس کی اہمیت ہے؟ اس میں چار خوبیاں ہیں. وہ چار خوبیاں کیا ہیں؟ چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں وہ چار خوبیاں, پہلی چیز حیا, سچائی, دوسری چیز سچائی, تیسری چیز امانت داری, چوتھی چیز اچھا اخلاق. پھر دوہراتی ہوں, حیا, سچائی, امانت داری, اچھا اخلاق. اگر کسی کے اندر یہ چار باتیں ہیں تو مولا کہتے ہیں اگر تم اسے گناہوں میں ڈوبا ہوا بھی دیکھ رہے ہو, بظاہر یہ گناہ وہ گناہ, تمہارے دل میں اس کی قدر کم نہ ہو, وہ بندہ مومن ہے. مومن کیوں ہے؟ اس کے دل میں ولایت علی پر وہ ایمان رکھتا ہے, تو دل میں اس کی قدر کم نہ ہونے پائے, اور یہ چار خوبیاں اس کو ایمان کامل تک پہنچا دیں گی. یہ مولا کے معصوم کے الفاظ ہیں. اور دنیا میں کیا ہوتا ہے, جو ذرا بھی ہم دین پر اگر ہم اور آپ عمل کر رہے ہیں تو کیا ہوتا ہے, ہم ادھر کسی نے کچھ کہا اور ہم نے بڑے نرم لہجے میں کہا, دیکھو وہ یہ کہہ رہے تھے, فلاں کے گھر میں یہ ہوتا ہے, ہم نے کسی کی بات کی امانت داری نہیں رکھی. بظاہر دیندار ہیں ہم, بڑے اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں اور عمل کر رہے ہیں, مگر چیزوں کی امانت داری, بات کسی کی کسی سے کہہ دینا یہ بھی تو خیانت ہے. سچائی, حیا, ہم کسی کو کچھ کہتے ہوئے ہمیں حیا نہیں آتی, ہم نے جس کو چاہے جو کہہ دیا. یہ بات میں کیوں کہہ رہی ہوں آج, کل ایک بات کا جو بہت شدت سے مجھ کو احساس ہوا, وہ یہ کہ جب آپ کل 9 اور 10 محرم, یہ مولا حسین کے خون کا اعجاز ہے کہ جو 2.25 مہینے بھی نہ نکلے نا مجلسوں میں, وہ 10 دن ضرور نکلتا ہے. دنیا کے کسی کونے میں ہو, چاہے اسے صحیح سے وضو کرنا آتا ہو نہ آتا ہو, چاہے صحیح سے نماز پڑھنی آتی ہو نہ آتی ہو, چاہے اسے تکلیف کے مسائل پتا ہو نہ پتا ہو, خمس کا پتا ہو نہ ہو, مگر وہ حسین ابن علی کی محبت میں 10 دن ضرور نکلتا ہے. اسے ہمارا کمال نہیں ہے, اسے ہم پڑھنے والوں کا کمال نہیں ہے, یہ کمال ہے حسین ابن علی کا. اس خون کی تاثیر یہ ہے کہ ان سے جو بھی محبت کرتا ہے وہ 10 دن میں نکلتا ہے. اب کل جب آپ نے دیکھا ہوگا, پرسوں آپ نے دیکھا ہوگا, لوگ آتے ہیں اپنے گاؤں سے آتے ہیں, 10-10 دن کے لیے رک گئے, خراسان کے باہر آپ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, نشتر پار کے باہر آپ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور جگہ پر بھی, تو جب بیٹھے ہیں تو اکثر جب ہم لوگ آ رہے ہوتے ہیں مجلس میں, تو کل کتنی بچوں نے اپنی ماؤں سے پوچھا ہوگا, یقیناً پوچھا ہوگا. کیا پوچھا ہوگا؟ جب آ رہے ہوتے ہیں نا گھر سے, کچھ ماؤں کے سر ہل رہے ہیں, مجھے بتا رہے ہیں, کیونکہ میں خود ماں ہوں. تو میں کل جا کے جب اس مجلس کو لکھ رہی تھی, جب آیت قرآن کی تفسیر دیکھ رہی تھی, تو مجھے فوراً میرے دماغ میں آیا, کل کتنے ماؤں سے ان کے بچوں نے پوچھا ہوگا, امی آج کے دن تو آپ کہتی ہیں فاقہ کرتے ہیں, ہم فاقہ شکنی کے وقت تک کچھ نہیں کھاتے, پھر یہ لوگ چائے کیوں پی رہے ہیں, پھر یہ لوگ شربت کیوں پی رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ نے دیکھا کہ لوگ راتوں کو, یعنی کئی کئی راتوں سے آئے ہوئے ہوتے ہیں, تھکے ہوئے ہوتے ہیں, کوئی بچہ کھیل رہا ہے تو کبھی کبھی کسی کے منہ پہ مسکراہٹ بھی آ گئی, تھوڑا سی ذرا سی وہ مستی میں بچے کے ساتھ کرنے کے لیے. اب بچے نے, امی آپ تو کہتی ہیں عاشور کے دن بالکل لبوں پہ مسکراہٹ نہیں آنی چاہیے, والی حسین کا شیعہ کیسے, والی کا شیعہ کیسے جس کے لبوں پہ ذرا سی عاشور کے دن مسکراہٹ, مگر یہ دیکھیں تو بچہ ان سے کھیل رہا ہے تو ہنس بھی رہے. ہم میں سے اکثر ماؤں نے کیا جواب دیا ہوگا, ہاں دیکھو نا مقصد عزاداری سمجھتے ہی نہیں ہے, پتہ ہی نہیں ہے مولا کی عزا کا مقصد کیا ہے, ذرا سا احترام نہیں ہے ان لوگوں کو, حسین حسین کرنے کو فائدہ تھوڑی ہے, ایسے ماتمداری کا کیا فائدہ. ہم نے سارے فتوے دے ڈالے, سارے فتوے دے ڈالے, اور مولا کیا کہہ رہے ہیں, اگر تم کسی کو سر سے پیر تک بھی گناہوں میں ڈوبا ہوا دیکھو, تمہارے دل میں اس کی قدر کم نہ ہو. جب ہمارا مولا قبول کرنے کو تیار ہے اپنے ہر موہب کو, ہر شیعہ کو, میں اور آپ کون ہوتے ہیں؟ شراب کی بوتل لے کے ہاتھ میں جا رہے ہیں, رسول اس کو بھی قبول کر رہے ہیں, میں اور آپ کون ہوتے ہیں؟ تو پھر ہمارا جواب کیا ہونا چاہیے تھا اپنے بچوں سے؟ بیٹا جناب سیدہ نے سکھایا ہے نا, مولا حسن کیا کہتے تھے, بی بی سیدہ پوری رات سب کے لیے دعا کرتی تھی, اپنا نام نہیں ہوتا تھا, بالکل آخر میں امام حسن مشتبہ نے کہا, حدیث معصوم ہے, اماں آپ ساری رات پڑوسیوں کا اور دوسرے مسلمانوں کے لیے نام لے لے کے دعا کر رہی ہوتی ہیں, اماں کبھی اپنے لیے؟ تو بی بی کا جملہ تھا حسن مشتبہ, پہلے پڑوسی, پہلے دوسرے, پھر گھر. تو بیٹا بی بی سکھا گئی ہے نا, تو جب تم نماز پڑھا کرو, ابھی فاقہ شکنی کے وقت بھی جب بھی تم نماز پڑھو, تو بیٹا دعا کیا کرو, پروردگار حسین کے علی کے ہر محب کو حقیقی شیعہ بنا دے. اگر ہم اپنے بچوں کو یہ جواب سکھا دیں, ابھی چھوٹا ہے بچہ, کل بڑا ہوگا, جوان ہوگا, بچی ابھی چھوٹی ہے, شادی کریں گے, سسرال ملے گا, وہاں 100% کوئی نہیں ملے گا دیندار. دنیا میں ابھی کہیں ایسا کوئی زمانہ حال بچا ہی نہیں ہے جہاں 100% سب دین پر عمل کر رہے ہوں. اگر ہم نے بچوں کی تربیت میں جملہ سکھا دیا, اگر کسی کو دیکھو گناہ میں مبتلا, ٹھیک ہے, تو تم یہ کہتے بارے لہا
علی کے شیعہ, علی کے محب کو علی کا حقیقی شیعہ بنا دے. اور اگر ہم نے یہ جملہ سکھا دیا تو کل کو وہ بچہ اپنے اوپر بھی سوچے گا, امی میں مولا کا محب ہوں یا شیعہ ہوں؟ کیونکہ حدیث کے سامنے کیا ہے, وشیعتنا ومحبینا, جہاں ہمارے شیعہ اور محب جمع ہو جائیں گے, حدیث کے ساتھ پڑھیں گے, جب تک پڑھتے رہیں گے سنتے رہیں گے, ملائکہ ان کے لیے نازل ہو کر مغفرت مانگتے رہیں گے. تو اللہ اتنا مہربان کہ ملائکہ کو کھڑا کر دے ہمارے لیے مغفرت مانگے, ٹھیک ہے, اور ہم اتنے سخت, اللہ کریم, اللہ کی بھیجی ہوئی حجت کریم اپنے کریم, اور ہم فوری فتوے فوری فیصلے. اس سے کیا ہوتا ہے, ہم جب جملے کہہ رہے ہوتے ہیں نا, کتنے گروپس کو لوگوں نے, خواتین نے جوائن کیا ہوا ہے, جب میں گروپس میں بڑے بڑے میسج آ رہے ہوتے ہیں, اسداری کا نہیں پتا, یہ نہیں پتا, وہ نہیں پتا, میں سوچ رہی ہوتی ہوں ہمیں کتنا پتا ہے, ہم کتنا عمل کر رہے ہیں. بڑے بڑے میسج فارورڈ کر دینا تو بڑا آسان ہے, ممبروں پہ بیٹھ کے بڑی بڑی تقریر کر دینا بہت آسان ہے, مگر ہماری ذات میں کتنا دین اترا, اگر حقیقی دین اترا ہے اور اپنی زبان کو ہم نے ویسے ہی نرم کر لیں جیسے آئمہ نے کیا ہے, تو اجر کیا ہے جناب رسالت ماب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں نے کہا تھا آپ سے, آپ کے سامنے مفاتی الحیات کی دو حدیثیں بیان کروں گی, ایک میں نے بیان کر دی آج, ایک کل کے مجلس میں, اب گھڑیاں مجھے بتانی, میرے پاس وقت نہیں ہے. دو مختصر سی روایت بیان کر دوں کہ جو دین سکھاتے ہیں, کیونکہ ہم سب سکھا رہے ہیں, مجلسوں سے سن کے جا رہے ہیں, بچوں کو بتا رہے ہیں, بڑوں کو بتا رہے ہیں, صرف یہ نہیں کہ علماء و ذاکرین ہی بتا رہے ہیں, ہم جو کچھ سیکھتے ہیں ہم سب اپنی اپنی جگہ امر المعروف کر رہے ہوتے ہیں, ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس نیکی کو صحیح طریقے سے کرنے کا اجر کیا ہے, بس وہ بیان کر دوں اور مسائل پہ آ جاؤں. جو دوسری حدیث میں نے کیا وہ انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو میرا وعدہ ہے وہ کل آپ کے سامنے بیان کروں. جیسے آج آپ کو اس حدیث کو سن کے لطف بھی آیا ہوگا اور حیرت بھی ہوئی ہوگی, کل جب آپ میرے مرشد امام کی دوسری حدیث سنیں گی نا, اس کو بھی سن کے حیران رہ جائیں گے. خدا ہمیں صحیح دین سیکھنے کی, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو جو آپ کہا کہ دوسرا گروہ جن پر اللہ ملائکہ اور صحرا کے ریت کے ذرات ان پر درود و سلام بھیجتے ہیں, وہ لوگ جو دین سکھاتے ہیں مگر اخلاق کے ساتھ. اور اگر اخلاق کے ساتھ سکھا رہے ہیں تو رسول اسلام ارشاد فرماتے ہیں اگر کسی نے کسی کو دین کا کوئی ایک مسئلہ بھی سکھا دیا, دین کا کوئی ایک احکام سکھا دیا اور وہ عمل کرنے لگا, تو رسول کہتے ہیں روز قیامت اس سکھانے والے کے گلے میں 1000 نور کے ہار پہنائے جائیں گے, اور 1000 اس کو ہلائے بہشت دیے جائیں گے, اور پروردگار عالم 1000 سونے کے شہر عطا کرے گا. ابھی سورہ رحمان آپ نے سنا تھا, دو جنتیں جنتان کیا ہے, دو سونے کی جنتیں ہیں, دو چاندی کے, وہ میں آپ کو سامنے بیان کر چکی ہوں. تو وہ سونے کی جنت کس کو مل رہی ہے, جو کسی کو دین سکھاتا ہے مگر اخلاق کے ساتھ, ٹھیک ہے, اس کا اجر یہ ہے رسول کہہ رہے ہیں. اور اس کے جسم پہ جتنے بال ہیں اس کی تعداد کے برابر خدا حج و عمرے کا ثواب دے گا, اتنا اجر ہے جو کسی کو دین, چاہے وہ اپنے بچوں کو ہم سکھا رہے ہوں, چاہے ہم اپنے بھائی بھتیجوں کو یا پڑوسی کو یا دوست کو, کہیں نہ کہیں ہماری زبان سے دین کی تبلیغ ہو رہی ہوتی ہے, چاہے ہم محسوس کریں یا نہ کریں. اچھا, آئمہ معصومین نے ہر چیز ہمیں کر کے بتائی ہے, کر کے بتائیے. ہاں, کیسے کر کے بتائیے, آخری روایت. ارادہ میرا پڑھنے کا نہیں تھا, مگر مجھ سے ابھی سوال بھی کیا گیا اسی چیز سے متعلق, تو جس نے سوال کیا اس کو بھی جواب مل جائے گا اور میری گفتگو آج کی حد تک مکمل ہو جائے گی. وہ حدیث کیا ہے, امام زامن و سامن, امام رضا علیہ السلام کے پاس ایک شیعہ نے, مولا کے شیعہ نے خط لکھا کہ مولا مجھے خمس سے دست بردار کر دیجئے, میں خمس دینا نہیں چاہتا, مولا میرے پاس سے پابندی ہٹا لیجئے خمس کی. ابھی میرے اور آپ کے سامنے کوئی کہے تمیزی نہیں ہے, دینی نہیں پتا ہے, سب دے رہے ہیں, ان کے اوپر سے خمس ہٹ جائے, ہم تو یہی کچھ کریں گے نا, ہم تو آپے سے باہر ہو جائیں گے. وہ امام کو خط لکھ کے کہہ رہا ہے مولا مجھے خمس سے دست بردار کر دیجئے, میں دینا نہیں چاہ رہا. امام نے خط کا جواب لکھا,
آپ لوگ اس خط کا پڑھنا چاہیں, کتاب محرمات اسلام, میں وہاں سے پڑھ رہی ہوں اس کتاب سے. تو امام رضا نے جب اس خط کا جواب لکھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وہ لوگ جو نیک اعمال کرتے ہیں اللہ ان پر فضل و کرم کرنے والا ہے اور ان کو بے انتہا ثواب عطا کرتا ہے. میں فقط مولا کے لفظ کوٹ کر رہی ہوں, سنیے بات مکمل ہو جائے گی, نہ مصائب سے متصل ہو جاؤں گی. جو لوگ نیک اعمال کرتے ہیں اللہ ان پر فضل و کرم کرنے والا ہے, ان کو بے حد ثواب عطا کرتا ہے, اور جو اللہ کے احکامات پر عمل نہیں کرتے ان کے لیے بلاؤ مصیبتیں ہیں. بہت ساری مصیبتیں ہم پہ یوں آتی ہیں کہ ہم واجبات ادا نہیں کر رہے ہوتے. اب امام رضا اس کو خط لکھ کے سمجھا رہے ہیں, بہت ساری بلائیں پریشانی اس لیے ہیں کہ واجبات الہی پر عمل نہیں ہو رہا ہوتا. دیکھ یہ خمس جو ہے یہ ہمارا حق ہے, ہم اس سے دینی امور کی اصلاح کرتے ہیں, ہم اس کے ذریعے دینی بھائیوں کی مدد کرتے ہیں. اب آخری جملہ امام کا, اور امام نے اس میں خمس دینے کا فائدہ بتا دیا. کیا؟ دیکھ اپنے آپ کو ہماری دعا سے محروم نہ کر. یعنی جو خمس دے رہا ہے وقت کے امام کی دعا لے رہا ہے, کہ دیکھ اپنے آپ کو ہماری دعا سے محروم نہ کر. اب دوسرا جملہ سنیے, رزق کی چابی خمس ہے, تیرا نکالا ہوا خمس تیرے رزق کی چابی ہے, کنجی ہے. تم جتنا خمس نکالو گے اگلے سال اس سے بڑھ کے تمہارے پاس رزق ہوگا. یہ جو لوگ نکالتے ہیں وہ اس بات کا یقیناً گواہی دیں گے کہ کبھی اگر شادی ہوئی تھی نکالنا شروع کیا تھا 400 روپے سے, تو آج یقیناً 40,000 روپے نکال لوں گے, 4,000 روپے ضرور نکال لوں گا. امام کا وعدہ ہے رزق برکت ہوگی. امام رضا لکھ رہے ہیں کہ دیکھ تیرے رزق کی چابی تیرا یہ خمس ہے, اور تیرے خمس دینے سے تیرے گناہ بخشے جاتے ہیں اور تیری آخرت کا ذخیرہ ہے. یہ کہہ کے امام نے لکھ کے خط بند کر کے بھجوا دیا. اب امام نے دین سکھایا کیسے, نرمی سے فوائد بتا کے. یہ نہیں کہا کہ چلے جاؤ ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے, ہم تمہیں بلاؤں کے حوالے کر دیں گے. نہیں, مولا نے کہیں ایسے نہیں کہا. مولا سکھا رہے ہیں اپنے آپ کو ہماری دعاؤں سے محروم نہ کرو. ہم سکھالو گے تمہارے رزق میں برکت ہوگی, ہم سکھالو گے تمہارے گناہ بخشے جائیں گے. وقت نہیں ہو رہا, میں آپ کے سامنے قرآن کی آیتیں پیش کرتی ہوں. تمہارے گناہ بخشے جائیں گے اور تمہاری آخرت کا ذخیرہ ہوگا. راہ کربلا میں بھی حسین ابن علی نے دین اتنی نرمی سے سمجھایا تھا. راہ کربلا میں جب مولا کربلا آ رہے تھے, اتنی نرمی سے سمجھایا تھا کہ ایک ایسی ہستی جو علی کو چوتھا خلیفہ تو مانتے تھے مگر علی کو امام نہیں مانتے تھے, مگر جب مولا نے بلا کے ملاقات کر کے دین سمجھا دیا تو پھر وہ کربلا کے 72 شہیدوں میں شامل ہو گیا. میں ذکر کر رہی ہوں زہرقین کا. زہرقین کربلا کے 72 شہیدوں میں ایک شہید ہیں, عاشق امام ہیں, مگر جب یہ حج کر کے پلٹے تھے اور مولا حسین نے حج کو عمرے میں بدلا تھا, مولا کربلا کی طرف آ رہے تھے, راستے میں ایک جگہ پہ مولا کے خیمے لگے تھے, ایک جگہ زہرقین کا خیمہ لگا تھا, زہرقین کے ساتھ زہرقین کی زوجہ تھی, غلام تھا, کچھ رشتے دار تھے جو سب حج کر کے پلٹ کے آ رہے تھے, یہ سب کوفہ جا رہے تھے اور یہ چاہ گئے رہے تھے کیونکہ مولا کی امامت کے قائل نہیں تھے, تو اپنا خیمہ دور لگاتے تھے کہ ذرا فاصلہ رہے گا تو اچھا ہے. کہ مجھے پتا تھا کہ حسین کربلا جا رہے ہیں, عراق والے بہت خلاف ہیں, یزید تخت پر بیٹھ گیا ہے. اب ایک بار کی مولا نے اپنے غلام کو بھیجا اور کہا زہرقین سے کہو حسین ابن علی بلا رہے ہیں. زہرقین خیمے میں بیٹھے ہوئے تھے, کھانا کھا رہے تھے, جیسے پیغام آیا ایک دم سوچنے لگے. زہرقین کی زوجہ نے کہا فرزند رسول بلائے, اور زہرقین تم سوچ رہے ہو تم جاتے ہو یا میں, تم نہیں جا رہے ہو تو پھر میں جاتی ہوں. کہا نہیں میں جاتا ہوں. اٹھ کے گئے مولا حسین کے خیمے میں. نہ جانے کیا بات ہوئی, جب خیمے سے باہر آئے نا تو مولا حسین نے زہرقین کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا, اور ہاتھ پکڑ کے زہرقین کا, یہ میں نے مصائب کی ابتدا کر دی ہے. آج مصائب کے ابتدا میں بھی زہرقین کے جملے ہیں اور مصائب کا اختتام زہرقین کی بیوی کے جملوں پہ کروں گی. کیا ہوا؟ امام حسین نے ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کے تھوڑا دور تک گئے. جب ذرا فاصلہ طے کر لیا, کہا زہرقین تمہیں یاد ہے تم میرے بابا کے ساتھ ایک جنگ میں شریک تھے؟ کہا ہاں میں شریک تھا. کہا تمہیں پتا ہے جب جنگ جیت گئے میرے بابا اور مال غنیمت تقسیم ہوا, تمہارا حصہ سلمان فارسی سے تم تک پہنچایا؟ کہاں پہنچایا تھا. اور کہا میرے بابا نے سلمان فارسی کو دوبارہ بھیجا تمہارے پاس اور تم سے پوچھا تھا تم اپنے حصے سے راضی ہو, تم نے کہا تھا ہاں. زہرقین کہتے ہاں ایسا ہی ہوا تھا. اور جب ایسا ہوا تھا زہرقین, تو سلمان فارسی نے ایک جملہ کہا تھا. کیا کہا تھا؟ زہرقین اس زمین پہ کھڑے ہو, تمہیں اسی زمین پر ایک بہت بڑی خوشخبری ملے گی. زہرقین یہ وہی زمین ہے.
जिसका वादा सलमान ने किया था ना, इसी जमीन पर तुम जो आज मौला उस जगह पर रुके थे। कहा कि सलमान फारसी ने कहा था कि तुम्हें जमीन पर खुशखबरी मिलेगी और मैं तुम्हें खुशखबरी दे रहा हूं, मैं इराक जा रहा हूं, चलो मेरे साथ, मेरा साथ दो फर्जंदे रसूल का। ऐसे तैयार हुए ज़ोरकैन, जब अपने खेमों में आए ना तो अपनी जौजा से कहते मैं तुझे तलाक देना चाहता हूं। कहा क्यों? कहा मैं मौत के सफर पे जा रहा हूं, अब जिंदा नहीं आऊंगा, अब मेरा जीना मरना हुसैन के साथ है, मैंने हुसैन की अजमत को पहचान लिया, मैंने हुसैन की इमामत का इकरार कर लिया, अब मैं जा रहा हूं मौत के सफर पे, वापस नहीं आऊंगा। ज़ोरकैन की जौजा कहती है तो मुझे तलाक क्यों दे रहा है? कहा मैं चाहता हूं कि अब तू अगर कम से कम अगर मेरे ही निकाह में है तो कम से कम तू यहां से कूफा चली जा। कहा क्यों? कहा तुम्हें नहीं पता अरबों का तरीका है, जब किसी को कत्ल करते हैं तो उसकी नामूस को कैदी बना लेते हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरे कत्ल के बाद जब ये लोग मुझे कत्ल कर देंगे लश्कर यजीद वाले तो तुझे कैदी बना लें। असरदारों अब सुनो जुमला, जब ये कहा तो ज़ोरकैन की जौजा कहती है हुसैन के साथ भी तो नबीजादियां हैं, मुझे नबीजादियों के साथ छोड़ दे, नबी नबीजादियां तो है। ज़ोरकैन को गुस्सा आ गया, जलाल आ गया, अपनी बीवी से कहते खुद को नबीजादियों से मिला रही हो? अरे मुसलमान नबीजादियों का तो ख्याल करेंगे ना, तुम तो एक आम औरत हो, जाओ तुम चली जाओ कूफा। यानी ज़ोरकैन को यकीन था कि इमाम के कत्ल के बाद कोई बीबियों को हाथ नहीं लगाएगा क्योंकि ये नबीजादियां हैं। मगर हाय अज़ादारों, जब ये 11 मुहर्रम आई कर्बला के बन में, वारिसों के लाशें कर्बला की जमीन पर, सर जिस्म से जुदा हो चुके, एक एक शहीद का सर नोके नेजा पे चढ़ाया जा रहा है, बीबियों के सर से हृदयें छिन चुकी हैं। अज़ादारों जब बीबियों को कैदी बना के ले जाने लगे ना, कर्बला के बन से गुजारा है ना, बीबी ज़ैनब कुबरा हुसैन इब्ने अली के लाशे पर आई और देखा कि भाई का लाशा तीरों में, पत्थरों में, नेजों में, जख्मों में चूर चूर है। एक बार की खड़ी होकर कहती है आ अंधा अखी, क्या तू ही मेरा भाई है? ज़ैनब पहचान नहीं पा रही, लाश पे सर नहीं है, जिस्म जख्मों से चूर चूर है, सकीना खड़ी है बाप के लाशे के बोसे ले रही है और ज़ैनब कह रही है हुसैन तेरे लाशे को कहां से चूमूं, हुसैन तेरे जिस्म पे कोई जगह भी जख्मों से खाली नहीं है। बीबी अपने भाई के लाशे का तवाफ करने लगी, एक एक बीबी अपने वारिस के लाशे पे रो रही थी। यजीदी लश्कर वाले आए और बीबियों को उठाने लगे, कैसे उठाया? ताजियाने मार मार के। सकीना अपने बाबा के लाशे से जुदा नहीं होती थी, मेरे बाबा के पास छोड़ दो, मैं बाबा के पास रहूंगी। शिमरे मलाउन आगे बढ़ा, सकीना को बाबा के लाशे से कैसे जुदा किया? 4 बरस की बच्ची की पुश्त पे ताजियाना मारा। हमारी जाने कुर्बान हो जाए जनाबे सकीना पे। बीबियों को लाशों से ताजियानों के जरिए जुदा किया गया। अब जो कजावों पे सवार करने का वक्त आया, बेकजावा ऊंट है, ऊंट लाए गए। उमर साद मलऊन ने हुक्म दिया सिपाहियों को, इन औरतों को रसन बांध के इनको ऊंटों पे सवार करा दो। जनाब ज़ैनब ने जब ये जुमला सुना करीब आई, ए उमर साद तुझे शर्म नहीं आती? हम नबी के नामों से खबरदार, तेरे सिपाही हमें हाथ न लगाए, मैं खुद बीबियों को सवार करा दूंगी। जनाब ज़ैनब कुबरा अब्बास बन गई, एक एक बीबी का बाजू पकड़ रही थी, ऊंट पे सवार करा रही थी। जब अपने सवार करने की बारी आई, एक मर्तबा ऊंट की बुलंदी देखी, एक मर्तबा ऊंट की बुलंदी देखी, अपनी मजबूरी देखी, सैयद सज्जाद को देखा, गश में पड़े हुए थे, बुखार तेज था, मौला पे खशीत आ रही थी। एक बार की नहरे फुरात की तरफ रोक करके कहा अब्बास, बड़ी शान से लाए थे, आज ज़ैनब कैसे सवार होगी इन बेकजावा ऊंटों पे? एक बार की बीबी फिज़ा करीब आई, बीबी ना घबराइए, आपकी माँ हमारे हवाले कर गई थी, मेरे हवाले आपको कर गई थी, बीबी मैं सवार कराऊंगी। बीबी फिज़ा करीब गई, ज़ैनब का बाजू पकड़ा, सवार करा दिया। अज़ादारों ये लुटा हुआ काफिला असीर बनकर, बस आखिरी जुमला, असीर बनकर जब कूफे में दाखिल हुआ, 11 मुहर्रम को चला, इतनी तेजी से ऊंट दौड़ाए गए,
12 محرم کو کوفے میں پہنچ گیا. جب کوفے میں پہنچا ہے تو یزیدیوں نے اعلان کیا, خارجی نے حملہ کیا تھا, ہم نے قتل کر دیا, ہم اس کی ناموس کو, اس کی عورتوں کو قیدی بنا کے لائے ہیں. زہر قین کی زوجہ جو خیمہ جو اپنے کوفے میں گھر میں تھی, گھر کی چھت پہ بیٹھی تھی, اب جو دیکھا کہ نوکے نیزہ پہ سر آنا شروع ہوئے, ان سروں میں اپنے شوہر کے سر کو دیکھا, کوٹے سے نیچے اتری, سر پیٹ پیٹ کے رونے لگی, ارے میرے والی کا سر نوکے نیزہ پہ چڑھا دیا. اس وقت بھی نہیں سمجھی یہ جو بیبیاں جن کے چہروں پہ بال ہیں, بالوں سے چہرہ چھپایا ہے, یہ بیبیاں نبی زادیاں ہیں, نہیں سمجھی. اس کے شوہر نے کہا تھا نا خود کو نبی زادیوں سے ملا رہی ہو, تو اس کو بھی یقین تھا کہ نبی زادیوں کو اسیر نہیں بنایا ہوگا. یہ جو عورتیں ہیں, یہ جو شہداء تھے, ان کی بیویاں ہوں گی. اس کی توجہ نہیں گئی, روتی رہی اپنے شوہر کو. جب وہ قافلہ آگے چلا گیا, اپنے غلام کو بلایا, کہا غلام میرا ایک کام کر دے, آخری جملہ زدارو, گھر جائیے گا تو سوچ سوچ کے روئیں گے. کہا میرا ایک کام کر دے, اگر تو نے یہ کام کر دیا تو میں تجھے آزاد کر دوں گی, تجھے آزاد کر دوں گی. کہا کیا کام ہے؟ ایک کفن لا کے دیا. کہا یہ کفن لے جا, میرے والی کا سر نوکے نیزہ پہ ہے, جسم کربلا کی زمین پر ہے, یہ کفن لے جا, جا کے میرے والی کو کفن دے کے دفنا دینا. یہ چلے آئے ہیں ظالم, میرے چوہر کی لاشے کو دفنایا نہیں ہوگا. غلام کو گھوڑا دیا, گھوڑا دوڑاتا ہوا گیا, اور ادھر منتظر ہے زہر قین کی بیوی. کچھ دیر کے بعد, زیادہ فاصلہ نہیں ہے کربلا اور کوفہ میں, اگر گھوڑا تیز دوڑایا جائے تو چند گھنٹے لگتے ہیں. آیا واپس, اب جو آیا اور آ کے سر جھکا کے بیٹھ گیا. زہر قین کی زوجہ کہتی ہے, تو نے زہر قین کو کفن دے دیا. وہ کوئی جواب نہیں دے رہا, سر جھکائے بیٹھا ہے. اسے سختی سے پوچھا, میں کچھ پوچھ رہی ہوں, تو جواب کیوں نہیں دیتا؟ تو نے میرے شوہر کو کفن دے کے دفنا دیا. اور جب اسے دوبارہ پوچھا, وہ زار و قطار رونا شروع کر دیا غلام نے, اور روتے ہوئے کہتا ہے, بی بی تو نے ایک کفن دیا تھا, میں جب کربلا کی زمین پر پہنچا 72 لاشیں, سب سر بری لاشیں, اور حسین ابن علی کا لاشا گھوڑوں سے پامال تھا, ٹکڑوں میں بٹ چکا تھا. بی بی میری غیرت نے گوارا نہیں کیا, میں زہر قین کو کفن دوں اور حسین کا لاشا بے کفن پڑا رہے. بی بی میں نے کفن نہیں دیا, میں حسین کی مظلومیت پہ روتا ہوا واپس آ گیا. اللہ رحمۃ اللہ القوم الظالمین, وسع علم الذین ظلموا ای منقلب ينقلبون. بار الہ تجھے محمد و آل محمد کے